نواز شریف نے قومی سلامتی سے متعلق الزامات لگائے، قومی اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش کی، غداری کا مقدمہ درج کرنے کی درخواست پر سماعت، عدالت نے درخواست گزار کے وکیل سے دلائل طلب کر لیے ہیں جبکہ سماعت 19 فروری تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ اس بارے میں ارشد علی بتائیں گے، بتائیے ارشد علی۔ نواز شریف نے قومی سلامتی سے متعلق الزامات لگائے جبکہ قومی اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش کی، اس کے ساتھ ساتھ غداری کا مقدمہ درج کرنے کی درخواست پر سماعت کی گئی جبکہ عدالت نے درخواست گزار کے وکیل سے دلائل طلب کر لیے ہیں اور مزید سماعت 19 فروری تک ملتوی کر دی ہے۔